चीखने चिल्लाने की आवाजें सुनाई दे रही हैं। तो आज इंडिया टुडे में ये पाकिस्तान के ऊपर अटैक करें। आजाद डिजिटल मीडिया ने अब उस लेटर को नाज़िर अगर पढ़ा जाए, सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आजाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। आजाद डिजिटल के साथ मैं हूं इमरान वसीम। आज के प्रोग्राम में भी पाक भारत टेंशन के हवाले से बात करेंगे। कुछ अहम डेवलपमेंट्स हुई हैं पाकिस्तान की तरफ से। कौमी सलामती कमेटी के इजलास में कल जो मोदी सरकार को जवाब दिया गया, उस रिस्पॉन्ड के बाद जो भारत में भौंचाल आया है, जो भारत में चीखें उठी हैं, जो भारत में सन्नाटा छाया है, इस हवाले से कुछ अहम डिटेल्स हैं जो आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं। एक तो पॉइंट जिसकी तफसीलात आपके साथ हमने शेयर करनी है, भारत ने अपने प्रिंसिपल स्टांस से पसपाई अख्तियार की है। अब इसको पसपाई कहना है, इसको यू टर्न कहना है, मैं तो डिटेल आपकी खिदमत में पेश करूंगा। फैसला आप खुद कर लीजिएगा कि भारत ने कैसे अपनी जो पोजीशन है उस पोजीशन को चेंज किया है। जो प्रिंसिपल स्टांस है उससे भारत पीछे हट गया है। इसके अलावा नाज़रीन, दूसरी जो चीज, जो डिटेल मैंने आपके साथ शेयर करनी है, वो जो भारत में एक भौंचाल आया है पाकिस्तान के एक सख्त फैसले पे, उसका रिएक्शन क्या आ रहा है, उस पर भी हम बात करेंगे। और तीसरा, जिससे अपने वीडियो लॉग का आगाज करेंगे, तीसरा पॉइंट यह है कि भारत की तरफ से जो प्रोपेगेंडा किया जा रहा था, उस प्रोपेगेंडे के महाज पर भी पाकिस्तान के मीडिया ने और खास तौर पे आजाद डिजिटल के प्लेटफॉर्म ने कैसे कामयाबी हासिल की है कि इंडिया टुडे आज आजाद डिजिटल मीडिया को कोट करके क्या कह रहा है, इस खबर से अपने प्रोग्राम का आगाज करेंगे। लेकिन डिटेल पे आने से पहले एक तो आपसे दरखास्त करेंगे कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन का बटन प्रेस करें, वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर आपने जरूर करना है। नाज़रीन, ये पहलगाम का वाकया जब पेश आता है 3 बजे, इंडियन मीडिया खुद रिपोर्ट करता है कि 3 बजे ये इंसिडेंट जो है वो वकू पजीर होता है। और 3:05 पे इंडियन मीडिया जो है इसका इल्जाम पाकिस्तान पे लगा देता है, मलबा पाकिस्तान पे गिरा दिया जाता है कि पहलगाम इंसिडेंट का जो जिम्मेदार है इसके पीछे पाकिस्तान है। पूरी एक प्रोपेगेंडा कैंपेन चलती है। अब दुनिया के किसी मुल्क को आप ले लें, आप अमेरिका को निकाल के देखें, आप बर्तानिया को निकाल के देखें, दुनिया का जितना तरक्की याफ्ता मुल्क निकाल लें, जितनी भी उसकी टेक्नोलॉजी में उसकी तरक्की होगी, उसकी डेवलपमेंट होगी, उसकी अचीवमेंट होगी, उसके बावजूद भी दुनिया का एक मुल्क भी ऐसा नहीं जो 5 मिनट के अंदर किसी इंसिडेंट के नतीजे पे पहुंच जाए, जो 5 मिनट के अंदर किसी वाकये की इंक्वायरी को मुकम्मल करके उसका जिम्मेदार ला के मीडिया के और पब्लिक के और दुनिया के सामने ला के खड़ा कर दे। अब इंडियन मीडिया ने यह किया जब पहलगाम का वाकया पेश आया। अब इंडियन मीडिया को जो पाकिस्तान के मीडिया की तरफ से और बिलखसूस आजाद डिजिटल मीडिया की तरफ से रिस्पॉन्ड किया गया झूठे प्रोपेगेंडे पे। अब झूठा प्रोपेगेंडा क्या हम कह रहे थे? हम ये कह रहे थे कि फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन है, ये इंसिडेंट हुआ है, इस इंसिडेंट में इंसानी जानों का ज़िया हुआ है, लोग मारे गए हैं। पाकिस्तान ने मजम्मत की, पाकिस्तान के दफ्तर खारजा ने मजम्मत की, पाकिस्तान के मीडिया ने मजम्मत की, लेकिन पाकिस्तान और पाकिस्तान का मीडिया यह कह रहा था कि यह पूरा ड्रामा रचाया गया है, यह भारत का अपना सिक्योरिटी फेलियर है, यह भारत का अपना फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन है। अब होता क्या है, इंडियन मीडिया मलबा पाकिस्तान पे लगाता है, लेकिन जब पाकिस्तान का मीडिया इसको रिस्पॉन्ड करता है तो आज इंडिया टुडे में चीखने चिल्लाने की आवाजें सुनाई दे रही हैं। इंडिया टुडे क्या लिख रहा है, मैं सिर्फ 2 सतरें पढ़ना चाहूंगा पहले पैराग्राफ की। पहलगाम अटैक इज नाउ बीइंग टारगेटेड बाय द कोऑर्डिनेटेड एंटी इंडिया प्रोपेगेंडा ओरिजिनेटेड फ्रॉम द पाकिस्तान। यानी इंडिया जो खुद, इंडियन मीडिया जो खुद प्रोपेगेंडा कर रहा था और पाकिस्तान के खिलाफ मोदी सरकार के ऊपर यह दबाव भी डाल रहा था कि पाकिस्तान के ऊपर अटैक करें। अभी वो खदशात मौजूद हैं कि भारत पाकिस्तान पे स्ट्राइक कर सकता है, लेकिन इंडियन मीडिया प्रोपेगेंडा कर रहा था इस इंसिडेंट को लेके। अब जब पाकिस्तान ने रिस्पॉन्ड किया, आजाद डिजिटल मीडिया ने इस हवाले से सीरियसली इस इश्यू को लिया, एक्सपोज किया इंडिया को और टाइमली हर चीज को रिपोर्ट किया। अब आजाद डिजिटल के ऊपर इंडियन टुडे ये कह रहा है कि ये आजाद डिजिटल मीडिया प्रोपेगेंडा कर रहा है, यानी चीखना चिल्लाना इंडियन मीडिया ने और उनके अच्छे एक मीडिया आउटलेट ने, इंडिया टुडे ने चिल्लाना शुरू कर दिया। अभी तो पार्टी शुरू हुई थी, आगाज आपने किया था और अब आप डिफेंस पे चले गए हैं। और अब इंडियन टुडे में क्या लिखा जा रहा है, इंडियन टुडे में यह लिखा जा रहा है कि द स्मीयर कैंपेन डिड नॉट स्टॉप विद द पॉलिटिकल फिगर, इंडियन मीडिया आउटलेट कवरिंग द अटैक एंड एक्सपोजिंग द इन्वॉल्वमेंट ऑफ पाकिस्तान।
آپ کو 5 منٹ کے اندر کیسے پتا چل گیا؟ انڈین میڈیا ہی تھا نا, کوئی سیکیورٹی ایجنسی بھی نہیں تھی. آپ نے ملبہ پاکستان پہ کیسے گرایا؟ تو پروپیگنڈا تو آپ کر رہے تھے. آپ جو پاکستان کے میڈیا کو مورد الزام ٹھہرا رہے ہیں, آپ جو آزاد ڈیجیٹل کو مورد الزام ٹھہرا رہے ہیں, آپ یہ پروپیگنڈا کر رہے تھے. اور پاکستان کا میڈیا بالخصوص آزاد ڈیجیٹل اس کو ایکسپوز کر رہا تھا آپ کے پروپیگنڈے کو. تو آپ کی چیخیں نکلی ہیں جو پاکستان سے رسپونڈ کیا ہے. ابھی تو پاکستان میں ٹویٹر اوپن نہیں تھا. آپ اندازہ کر لیں کہ اگر ٹویٹر اوپن ہوتا تو تب پاکستان کا میڈیا آپ کا حشر نشر کر دیتا اس محاذ پہ. لیکن 2 محاذوں پر آپ کو پسپائی کا سامنا کرنا پڑا ہے. ایک, جو پاکستان نے اپنی ایئر سپیس جو ہے وہ بند کر دی ہے انڈین ایئر کرافٹ کے لیے, چاہے وہ کمرشل ہیں چاہے وہ نان کمرشل ہیں. اب اس کے بعد انڈین جو جہاز جنہوں نے لینڈ کرنا تھا انڈیا کے کسی شہر میں یا پھر انڈیا سے ٹیک آف کر کے دنیا کے کسی اور شہر میں جانا تھا, اب ان کو دنیا کے کسی اور ایئرپورٹ کے اوپر جو ہے وہ لینڈ کر کے ری فیولنگ کروانا پڑ رہی ہے. اور ایک اندازے کے مطابق, محتاط اندازے کے مطابق, ڈیلی کوئی 200 پروازیں پاکستان کی فضائی حدود کو استعمال کرتے تھے. اب اس میں دورانیہ بھی بڑھ گیا ہے کیونکہ پاکستان اپنی نہ زمینی فضائی حدود نہ جو بحری فضائی حدود ہے اس کو استعمال کرنے کی اجازت دے گا. تو ایک تو جو ٹریول کا ڈیوریشن ہے, جو سفر کا ڈیوریشن ہے وہ بڑھ جائے گا, اس کے ساتھ ساتھ ٹکٹ کے اخراجات بھی بڑھ جائیں گے. اور جو معاشی طور پہ, مالی طور پہ انڈین ایئر لائنز کو پرائیویٹ اور جو ان کی اپنی سرکاری ایئر لائن ہے اس کو جو نقصان اٹھانا پڑے گا, کیونکہ جو پیسنجر ہے وہ اب پریفر کرے گا جو دیگر ممالک کی ایئر لائنز ہیں, جیسے مڈل ایسٹ کی جو ایئر لائنز ہیں جس میں نام کسی کا نہیں لینا چاہتا, اب وہ اس پہ پریفر کریں گے کیونکہ ان کے اوپر کوئی پابندی نہیں ہے. یہ صرف انڈین جو جہاز ہیں, انڈین جو ایئر لائنز کمپنیاں ہیں ان کے اوپر پابندی لگائی گئی ہے. تو یہاں پر بھونچال ہے بھارت میں کہ یہ مودی سرکار نے کیا کر دیا, اتنا بڑا فیصلہ لینے سے پہلے, سندھ طاس کو سسپینڈ کے معاہدے کو سسپینڈ کرنے سے پہلے سوچ تو لیتے کہ پاکستان کا ریئیکشن کیا ہوتا ہے. اور یہ ناظرین ہمیشہ یہ بات ہوتی ہے کہ اگر آپ نے کوئی فیصلہ کسی ملک کے خلاف لینا ہے تو فیصلہ کرنے سے پہلے اس کے ریپرکشن کیا ہوں گے, اس کا آؤٹ کم کیا ہوگا, دوسری طرف سے جواب کیا آئے گا, یہ بھی ساری کیلکولیشن کی جاتی. لیکن شاید یہ توقع نہیں تھی انڈیا کی, اور یہ شاید کیلکولیشن بھی انڈیا کی نہیں تھی. تیسرا جو یو ٹرن لیا ہے بھارت نے, جو کہ آج کی ہماری ٹاپ کی سٹوری ہے, اب بھارت یہ کہتا ہے کہ ہم جو انڈس واٹر ٹریٹی ہے اس کو ہم سسپینڈ کر رہے ہیں. بھارت کی طرف سے جو دفتر خارجہ کو جو ڈاکومنٹس ہینڈ اوور کیا گئے اس میں اس سندھ طاس کے معاہدے کو سسپینڈ کرنے کی کوئی بات, کسی جگہ پہ اس کا ذکر, کوئی تذکرہ موجود نہیں ہے. لیکن جو بھارت کے سیکٹری آبی وسائل ہیں ان کی طرف سے ایک لیٹر پاکستان کے سیکٹری آبی وسائل کو ریسیو کروایا گیا ہے, بھیجا گیا ہے. اب اس لیٹر کو ناظرین اگر پڑھا جائے, قانونی زبان میں ہی پڑھیں گے نا, کیونکہ ہم تو یہ بات کہہ رہے ہیں کہ بھارت کے پاس ایسا اختیار نہیں ہے کہ وہ انڈس واٹر ٹریٹی کا جو ایگریمنٹ ہے اس کو یک طرفہ طور پہ سسپینڈ کر سکے. اب بھارت کا تحریری طور پہ جو لیٹر آتا ہے اس میں بھارت اپنی پوزیشن سے پیچھے ہٹتا ہے, بھارت اپنی پوزیشن سے پسپائی اختیار کرتا ہے. کیسے؟ اس لیٹر میں سسپینشن کا لفظ استعمال نہیں کیا گیا. اس لیٹر میں جو بھارت نے پاکستان کے سیکٹری آبی وسائل کو بھیجا ہے اس میں کسی جگہ نہیں لکھا گیا کہ بھارت سندھ طاس معاہدے کو سسپینڈ کر رہا ہے. اس میں لفظ استعمال کیا گیا ہے انگریزی کی زبان کا ابینس, التوا. اب یہاں پہ جو سمجھنے کی چیز ہے, قانونی ماہرین کے تجربے کی روشنی میں یہ کہا جاتا ہے کہ سسپینڈ کا لفظ جو ہے وہ بڑا سخت ہوتا ہے, ابینس کا لفظ اس سے نیچے والی کیٹیگری میں آتا ہے. لیکن اگر آپ خود جا کے اس کا کمپیریزن کر لیں کہ سسپینشن میں اور ابینس میں کیا فرق ہے, تو آپ کو واضح فرق گوگل پہ مل جائے گا, آپ کو آرٹیفیشل انٹیلیجنس سے اس کا فرق مل جائے گا. اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ جو سسپینشن ہے, سسپینشن وہ اختیار استعمال ہوتا ہے جو کسی کے پاس موجود ہوتا ہے. اب بھارت نے سسپینشن کا لفظ استعمال نہ کر کے اس بات کا اعتراف کر لیا ہے کہ ان کے پاس یہ اختیار نہیں ہے کہ وہ انڈس واٹر ٹریٹی کو سسپینڈ کر سکیں. اب بھارت ابینس کا لفظ استعمال کر رہا ہے. ابینس یہ ہوتا ہے کہ کوئی کام خود سے روک دیا جائے حالات حاضرہ کے تناظر میں. حالات حاضرہ کا تناظر کیا ہوتا ہے؟ جیسے پاکستان اور بھارت کی ٹینشن چل رہی ہے, اس میں بہت ساری چیزیں اس کو حالات کے اوپر چھوڑ دیا جاتا ہے کہ جب حالات بہتر ہوں گے تو تب ہم یہ چیزیں بھارت کے ساتھ ڈسکس کریں گے, بھارت کے ساتھ اس کے اوپر نیگوسیشن کریں گے, جب تک حالات بہتر نہیں ہوتے. اس کے لیے یعنی ابینس کا سٹیٹس جو ہے یہ استعمال کیا جا سکتا ہے. اور جو سسپینشن ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ کسی کی طرف سے حکم آ جائے
کہ آپ نے اس معاہدے کے اوپر عمل درآمد نہیں کرنا، آج سے اس معاہدے پر عمل درآمد جو ہے وہ روک دیا جاتا ہے، کوئی اور آپ کو حکم کرتا ہے۔ تو بھارت نے تو کوئی سسپینشن کا لفظ استعمال نہیں کیا، ابینس کا لفظ استعمال کیا، تو بھارت یہ ایڈمٹ کر رہا ہے کہ اس کے پاس اس معاہدے کو یک طرفہ طور پہ سسپینڈ کرنے کا، معطل کرنے کا کوئی اختیار نہیں ہے۔ اجازت چاہتے ہیں، اللہ حافظ۔